بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین اور ناظرین. اس ویڈیو میں دوستو آج ذکر کریں گے کہ خواب میں رگیں دیکھیں تو اس کی کیا تعبیر ہے. حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جسم کی رگیں اہل بیت اور خویشوں پر دلیل ہے. اگر دیکھیں کہ اس کے جسم کی رگ کو کوئی آفت پہنچی ہے, دلیل ہے کہ اس کے خویش غم و فکر کھائیں گے, اور ہر ایک رگے خاص شخصوں کے ساتھ تعلق رکھتی ہے. پیشانی کی رگیں بزرگوں پر دلیل ہیں, اور پشت کی رگیں باپ کے خویشوں پر دلیل ہیں. ران اور سورین کی رگیں اہل بیت اور عورت اور دوستوں پر دلیل ہیں. پنڈلی کی رگیں مال اور منفعت پر دلیل ہیں. اگر دیکھیں کہ اس کی رگیں کھولی ہیں اور چوڑائی سے کٹ گئی ہیں یا خشک ہیں, دلیل ہے کہ اس کے خویشوں سے جو شخص اس رگ کے ساتھ تعلق رکھتا ہے دنیا سے سفر کرے گا. اور بعض اہل تعبیر نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ اس کے خویشوں کو غم و فکر پہنچے گا, اور خویشوں سے جدا رہے گا اور عذاب میں پڑے گا. اگر دیکھے کہ کسی نے اس کی رگ کھولی ہے, دلیل ہے کہ اپنے خویشوں سے سخت بات سنے گا, اور بات کہتے ہیں کہ اس کے خون کے اندازے پر اس کے کسی خویش کا مال تلف ہوگا. حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی دیکھے کہ رگے کی فال, جو ایک رگ کا نام ہے جس کو سرارہ کہتے ہیں, اور اس کے قصد کرنے سے سر اور چہرے کا خون آتا ہے, یہ رگ اگر کھولی ہے تو دلیل ہے کہ کام اس کا بند ہو جائے گا, اور اگر دیکھے کہ رگے باسلیک کھولی ہے, باسلیک ہاتھ کی ایک رگ ہوتی ہے, اگر اس کو کھولنے کا خواب دیکھے تو بھی اس کی یہی تعویل ہے. اگر سائل کہے کہ میری رگ سے خون نکلتا ہے, دلیل ہے کہ مال پائے گا, اور اگر دیکھے کہ میرے ہاتھ سے خون جاتا ہے, دلیل ہے کہ اس کو نقصان پہنچے گا. حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر دیکھے کہ اس نے فسد کی ہے, یعنی کہ رگ کھولی ہے, دلیل ہے کہ دوست سے کوئی بات سنے گا یا اس کا مال تلف ہوگا. اگر دیکھے کہ رگ کھولی ہے اور اس میں سے خون نکلا ہے, دلیل ہے کہ بادشاہ سے اس کو زحمت پہنچے گی, اور اگر دیکھے کہ خون تھوڑا ہے, دلیل ہے کہ تھوڑا رنج دیکھے گا. حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر دیکھے کہ کسی عالم نے اس کی فسد کھولی ہے اور بہت خون نکلا ہے اور کسی جگہ ڈالا ہے, دلیل ہے کہ بیمار ہوگا اور اپنا مال بیماری پر خرچ کرے گا. حضرت اسماعیل اشت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, اگر دیکھے کہ دائیں ہاتھ کی رگ کھولی ہے تو مال اور مراد کی زیادتی پر دلیل ہے, اور اگر بائیں ہاتھ کی رگ کھولی ہے, دلیل ہے کہ مال اور دولت زیادہ ہوں گے. اگر دیکھے کسی معلوم آدمی نے اس کی رگ کھولی ہے, اگر اس کی عورت حاملہ نہیں ہے تو حاملہ ہوگی, اور اگر حاملہ ہے تو لڑکا جنے گی. حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر دیکھے کہ فسد کھولی ہے اور خون اس کے جسم سے نکلا ہے, دلیل ہے کہ اس کو لوگ حق بات کہیں گے. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خواب میں رگ کھولنے کی تعبیر چار وجہ پر ہے: کام کی کشادگی, سفر, جھگڑا, مال کے لیے شریک کرنا. اگر دیکھے کہ فسد ہوئی ہے اور خون نہیں نکلا تو جھگڑے پر دلیل ہے. اگر دیکھے کہ خون نکلا ہے کہ جسم اور خون نہیں رہا, دلیل ہے کہ جھگڑا ہوگا. اور اگر دیکھے کہ زخم سے خون آلودہ ہو گیا ہے, دلیل ہے کہ اس کو کچھ ملے گا. اور اہل تعبیر نے بیان کیا ہے کہ خواب میں فسد کھولنا اگر پارسا ہے تو شادی اور خوشی ہے, اگر پارسا نہیں ہے تو شر اور فساد کی دلیل ہے. جزاک اللہ.